ड्रामा कुछ अनकही की अगली किस्त कल रात को ऑन एयर हुई तो रिव्यू भी हासिल। सैफ शगुफ्ता सामिया ट्रायंगल, आई थिंक उसमें जो सैफ ने जो बातें की सामिया के साथ, लिटरली जो मेरे दिमाग में जुमला फंस गया तो उसने कहा जब से होश संभाला मैं ग़ुलामी कर रहा हूँ और अब मुझे इसकी आदत हो गई है और इसीलिए शगुफ्ता तुम बहुत अच्छी हो, तुमसे बेहतर है। असफर, सलमान, आलिया, अब ये जो तीसरा ट्रायंगल है इस कहानी का, तो ये ट्रायंगल जो है ये बहुत इंटरेस्टिंग लगा, मगर यहाँ पर थोड़ी सहरिश की इंटेलेक्चुअल बदयानती पर ज़रूर कहना होगा कि जब असफर उससे रीच आउट करता है और उसको सलमान और आलिया का पूछता है कि इनके दरमियान में कोई चीज़ नहीं है, तो शी सेज़ नो, ऐसा नहीं है कि असफर साहब ने इजहार मोहब्बत करना शुरू कर दिया बड़े ओपनली, इज कमिंग आउट लाइक ऑन टू इट। असफर की स्टाइलिंग और ड्रेस सेंस स्पॉट ऑन, वेरी नाइस, ब्यूटीफुल। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा कुछ अनकही की अगली किस्त कल रात को ऑन एयर हुई तो रिव्यू भी हासिल। जैसे मैंने पिछली दफ़ा कहा था कि ड्रामा चूँकि हमने सोप की तरह लेना शुरू किया तो ड्रामे ने भी जान पकड़नी शुरू कर दी। इस दफ़ा की किस्त भी बहुत जानदार रही, जो बहुत अच्छी बात थी। अगेन मैंने अपने पिछले रिव्यू में इसकी तरफ तवज्जो दिलाई थी क्योंकि हरासमेंट एट वर्क प्लेस, हरासमेंट एट स्कूल्स एंड कॉलेजेस बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, बहुत ज़्यादा रिपोर्ट हो रही है और ये एक उभरता हुआ बहुत सेंसिटिव माशरती मसला है। जिस तरह इसको टैकल किया गया आई थिंक वो बहुत अच्छा है। एक तरफ ये दिखाया गया कि इस तरह की चीज़ों में नी जर्क रिएक्शंस नहीं करने चाहिए जो तानिया ने किए, क्योंकि इसमें विक्टिम, जिसको हम टेक्निकली सर्वाइवर कहते हैं, उसकी कंसेंट शामिल नहीं थी। एक विक्टिम या सर्वाइवर को इस चीज़ के ऊपर रिपोर्ट करने में जिन मसाइल का सामना होता है या जो माशरती घरेलू दुश्वारियाँ दरपेश होती हैं उनके बारे में बहुत अच्छी तरह बताया गया, और फिर सबूत का ना होना, सबूत का कमज़ोर होना। मगर दूसरी तरफ ये भी कि ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ कितना ज़रूरी है। हम अपनी सोच पे या हमें मालूम भी हो कोई चीज़ तो हम जज, ज्यूरी और एग्जीक्यूशनर नहीं बन सकते, ख़ास किसी भी केस में और ख़ास तौर पर हरासमेंट जैसे सेंसिटिव मामलात में। इसमें बच्चियों को जो सामना होता है, जैसे सर्वाइवर्स जो हैं वो अपने और अपने ख़ानदान की इज़्ज़त और उसके नाम पे पीछे हो जाते हैं। जैसे एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स में अपने इदारे की क्रेडिबिलिटी के लिए आप इशू को अंडर द कारपेट कर देते हैं, लोग टीचर्स आपस में भी मिल जाते हैं। ये सब बातें बहुत अहम हैं, तो उसको बहुत खूबसूरती से दिखाया गया। और इसके साथ साथ ये चीज़ का कहना कि किस तरह आप फ़िज़िकल हरासमेंट से जो कोई भी आवाज़ उठाता है उसकी आवाज़ को दबाने की कोशिश करते हैं। इसमें दूसरी तरफ अच्छी बात ये भी दिखाई गई कि अगर आपकी फैमिली, दोस्त आपके साथ हों तो वो भी कितना इम्पॉर्टेंट है, बिकॉज़ इट्स अ कलेक्टिव, और गलत के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाना बहुत ज़रूरी है। हमारा इस मामले में कानून होने के बावजूद चूँकि केस लॉ नहीं है और हमारी अदालतों ने ना स्विफ्ट ना क्लियर कोई भी जजमेंट दी है इस तरह के केसेस में, तो अच्छा कानून होने के बावजूद बहुत सी बच्चियाँ, बहुत सी औरतें काम की जगह पर, तालीमी इदारों में हरासमेंट का शिकार रहती हैं और सहती हैं। इसको बदलना बहुत ज़रूरी है। और जिस खूबसूरती से ड्रामे में तानिया और वालिद, क्लास फेलोज़, सब ने जो दो तरफ से इसकी रियलिटी और सेंसिटिविटी को समझाया गया कि ये कितना ब्लर है कि क्या चीज़ गलत और क्या चीज़ सही है और कितना करीब है और इसमें चीज़ें किस तरह इन्फ्लुएंस करती हैं। और एक बहुत इम्पॉर्टेंट इशू जो है या उसको स्टॉल किया जा सकता है या उसको पीछे छोड़ा जा सकता है, तो ये सब चीज़ें बहुत अच्छे तरीके से दिखाएंगी। मेरे ख़्याल में इसको अप्रिशिएट करना बहुत ज़रूरी है। और मैं ख़ुद भी यही कहूँगी कि हमें बिल्कुल लेट गो नहीं करना चाहिए, हमें सपोर्ट करनी चाहिए, मगर सोच समझ के, कानून के दायरे में रह के। और ये याद रख के कि अब सोशल मीडिया जहाँ पॉजिटिवली इस्तेमाल होता है और इस तरह की चीज़ों की तरफ तवज्जो दिलाई जा सकती है, दूसरी तरफ यहीं पर बैकलैश भी बहुत ज़्यादा आता है जो हर कोई नहीं बर्दाश्त कर सकता। तो उसकी तरफ जो तवज्जो दिलाई आई थिंक वो बहुत ज़बरदस्त थी।
دوسری اس قسط کا ٹیک اوے تھا سیف شگفتہ سامیہ ٹرائی اینگل. آئی تھنک اس میں جو سیف نے جو باتیں کی سامیہ کے ساتھ، لٹرلی جو میرے دماغ میں جملہ پھنس گیا تو اس نے کہا جب سے ہوش سنبھالا ہے میں غلامی کر رہا ہوں اور اب مجھے اس کی عادت ہو گئی ہے اور اسی لیے شگفتہ تم بہت اچھی ہو، وہ تم سے بہتر ہے. یہ ایک آئی تھنک رانگ پیرنٹنگ کی طرف جتنی خوبصورتی سے توجہ دلائی گئی، وہ کتنا امپورٹنٹ ہے کہ لڑکوں کی مائیں obsessed ہو جاتی ہیں، اور اگر وہ سنگل پیرنٹ ہو تو بہت سی ایسی مائیں obsessed ہو جاتی ہیں، ان کو اپنی مرضی سے پڑھنے دینا، آنے جانے دینا، زندگی گزارنے کے ڈیسیژن لینا وہ ان پہ نہیں کرنے دیتی، جس کی وجہ سے ان کی پرسنالٹی ایک کتنی توڑ پھوڑ کا شکار ہو جاتی ہے اور وہ ایک مینٹل ہیلتھ ٹراما میں سے گزر رہے ہوتے ہیں. تو اس میں پھر وہ ان کو شگفتہ فار ایگزامپل اگر ہم اس ابھی کی بات کریں تو سیف اور شگفتہ میں اس کو سامیہ کی بجائے شگفتہ اچھی لگتی ہے، کیونکہ سامیہ سب ڈوڈ ہے اور شگفتہ از لائک کنٹرولنگ اینڈ ہی لوز ٹو بی ان کنٹرول. میرے خیال سے یہ دو باتوں کی طرف جو توجہ تھی اگین بہت خوبصورتی سے دکھائی گئی. سامیہ کے کردار کا جو اب ایک چینج ہے سامنے آ رہا، مجھے وہ بہت خوبصورت لگ رہا ہے. ایک بہت دبو لڑکی جو اپنے ماں باپ کے لیے شادی بھی کرتی ہے، چیزوں کو لیٹ گو بھی کرتی ہے، مگر جیسے جیسے اکنامک امپاورمنٹ اس کے ہاتھ میں آتی ہے، وہ کام کرنا شروع ہوتی ہے، اس کو پتہ چلتا ہے کہ میری بھی ورتھ ہے، تو اس کا سیلف رسپیکٹ، سیلف کانفیڈنس کس طرح باہر آنے لگتا ہے کہ اس نے اپنی ساس کو راضی تو چلے پیسے اور تنخواہ سے کر لیا، مگر وہ اس کے ساتھ ڈائلاگ ایز اے وومن ٹو وومن بھی کر پا رہی ہے کہ میری کیا خواہشات ہیں اور میری سیلف رسپیکٹ مجھے اس ریلیشن شپ میں کتنا آنے دینا چاہ رہی ہے یا نہیں آنے دینا چاہ رہی. وہ دوسری طرف سیف سے بھی انٹریکٹ کر رہی ہے کہ میں تمہیں حوصلہ دینے کو بھی تیار ہوں، مگر there's a limit to everything. سو آئی تھنک وہ بہت خوبصورت تھا جہاں پر عالیہ اور سامیہ بات کرتی ہیں ایز اے سبلنگ ریلیشن شپ کتنا اہم تھا، جہاں وہ اس کو بتاتی ہے کہ کتنا لبریٹڈ وہ فیل کر رہی ہے when she has discovered herself. بہت خوبصورت میسیجنگ، بہت زبردست. اس کے بعد جو اظفر سہرش اور برادر ایسے ہم کیوں کہیں کہ اظفر سلمان عالیہ، اب یہ جو تیسرا ٹرائی اینگل ہے اس کہانی کا، اگین 3 ٹرائی اینگلز جو ہے وہ اب آگے آنا شروع ہو گئے. تو یہ ٹرائی اینگل جو ہے یہ بہت انٹرسٹنگ لگا، مگر یہاں پر تھوڑی سہرش کی انٹلیکچوئل بددیانتی پر ضرور کہنا ہوگا کہ جب اظفر اس سے ریچ آؤٹ کرتا ہے اور اس کو سلمان اور عالیہ کا پوچھتا ہے کہ ان کے درمیان میں کوئی چیز نہیں ہے، تو شی سیز نو، ایسا نہیں ہے. حالانکہ ایک سین پہلے آپ نے دکھایا کہ سلمان نے کتنا کلیئرلی اپنا انٹرسٹ بھی شو کیا اور اس کو معلوم بھی ہے، اور جس طرح وہ چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ خفا ہو جاتا ہے یا عالیہ کے لیے کیئر ڈیمونسٹریٹ کرتا ہے، تو یہ سہرش کو بہت اچھی طرح پتہ تھی. مگر اس نے بھائی بہن کی محبت جو عالیہ نے کلٹیویٹ کر دی، تو اس کے لیے اس نے اس کو لیٹ گو کر دیا کہ اوکے فائن، ٹھیک ہے اظفر کو لگا دیں. اور پھر وہی ہوا جو ہونا چاہیے تھا کہ اظفر صاحب نے اظہار محبت کرنا شروع کر دیا بڑے اوپنلی. از کمنگ آؤٹ لائک آن ٹو اٹ. اظفر کی سٹائلنگ اور ڈریس سینس اسپاٹ آن، ویری نائس، بیوٹیفل. مگر مجھے تھوڑی سی بونگی لگی کہ جب اظفر اور عالیہ بات کر رہے ہیں تو عالیہ کیپٹ آن سٹنگ. چلیں یہ بھی ٹھیک ہے، کارپوریٹ سیٹ اپ میں ایسا بھی چلتا ہے، مگر اس نے بات کرنے میں پاز کیا، اس نے چھوڑ دیا اور وہ نیچے اپنا کام کرنے لگی. تو آپ اپنے باس کو اگنور تو نہیں کر سکتے. تو پہلے ڈھکے چھپے، اور ڈھکے چھپے سے سیدھا انہوں نے کہا سامنے ہی آ جاتے ہیں کہ آپ کے گھر آ جاؤں تو کیسا لگے گا، یوں آپ میری زندگی میں آ گئے ہیں. سو بہت انہوں نے کلیئر انٹینشنز دے دی. اور سہرش بھی جب اس کو کھانے پہ لے کے جاتی ہے، یو آر اے فیملی. تو اس میں جو مجھے سہرش انتہائی ماڈرن دکھائی ہیں، بہت انڈیپینڈنٹ ہیں، تو وہ بھی اگین اس بارے میں نہیں سوچتی کہ shouldn't she ask عالیہ کہ are you interested in my brother as well or not. تو یہ بھی ایک بہت وہ دکھائی گئی کہ آپ اسیوم کرتے ہیں کہ جہاں انکم ڈفرنس کم ہو اور اگر اس طرح کا ہو رہا تو why wouldn't a girl be interested in it. لیٹس سی کہ یہ آگے کیسے پین آؤٹ کرتا ہے، مگر مجھے اس چیز نے تھوڑی سی تکلیف تھی. تو
اب جناب دیکھتے ہیں کہ ایک طرف سلمان کی اماں کہہ رہی ہیں کہ ہم بات پکی کر لیں. اوپنلی سلمان بھی اپنی پسندیدگی کا اظہار پورے گھر کو کر رہا ہے، عالیہ کے ساتھ کر چکا ہے. تو آگے کیا ہوتا ہے اس سارے میں؟ جو عالیہ کی المیہ کے ساتھ گفتگو ہے نا، آئی ٹوٹلی اڈور اٹ. میرا خیال وہ اگین دیٹس آلسو اندر ہائی پوائنٹ آف دس قسط پہ. اور جناب جہاں پر قسط اینڈ ہوئی کہ تایا ابا نے وائس نوٹ بھیج دیا کہ بھیا جی ہم آ رہے ہیں. تو اگر اف آئی ایم ناٹ رانگ تو میں پرزیوم یہی کروں گی کہ اب اگلے میں عالیہ کا ووٹ اصفر کے ہاتھ میں کے حق میں جا سکتا ہے گھر کو بچانے کے لیے. مگر مزے کے ٹوسٹ ہیں، سیف اور شگفتہ کائنڈ آف مسنگ سے دکھائے گئے ہیں، تو وہ بھی انٹرسٹنگ ہے. اور ایک یہ بھی چیز کہ تانیہ اب ہراسمنٹ کے ایشو کو لے کر کیا کرے گی، اور کیا اس کے دوست اور یونیورسٹی میں وہ اسٹوڈنٹس جو کہتے ہیں کہ بہت سے لوگ ہیں جن کے ساتھ ہوا اور وہ آواز اٹھانے کو تیار ہیں، وہ کیسے کرتے ہیں. سو آئی ول بی ویٹنگ فار نیکسٹ قسط. سی یو ٹل دیٹ. خدا حافظ.